کوئی نئی چوٹ پھر سکھاؤ اداس لوگوں، کوئی نئی چوٹ پھر سکھاؤ اداس لوگوں، کہا تھا کس نے کہ مسکراؤ اداس لوگوں، کہا تھا کس نے کہ مسکراؤ اداس لوگوں، گزر رہی ہیں گلی سے پھر ماتمی ہوائیں، کباڑ کھولو دیے بجھاؤ اداس لوگوں، جو رات مقتل میں بال کھولے اتر رہی تھی وہ رات کیسی رہی، سناؤ اداس لوگوں، کہاں تلک بام در چراغاں کیے رکھو گے، کہاں تلک بام در چراغاں کیے رکھو گے، بچھڑنے والوں کو بھول جاؤ اداس لوگوں، اجاڑ جنگل ڈری فضا ہانپتی ہوائیں، اجاڑ جنگل ڈری فضا ہانپتی ہوائیں، یہیں کہیں بستیاں بساؤ اداس لوگوں، یہ کس نے سہمی ہوئی فضا میں ہمیں پکارا، یہ کس نے آواز دی کہ آؤ اداس لوگوں، یہ جاں گوانے کی رت یوں رائے گا نہ جائے، یہ جاں گوانے کی رت یوں ہی رائے گا نہ جائے، سرے سینہ کوئی سر سجاؤ اداس لوگوں، اسی کی باتوں سے ہی طبیعت سنبھل سکے گی، اسی کی باتوں سے ہی طبیعت سنبھل سکے گی، کہیں سے محسن کو ڈھونڈ لاؤ اداس لوگوں، کہیں سے محسن کو ڈھونڈ لاؤ اداس لوگوں، کہیں سے محسن کو ڈھونڈ لاؤ اداس لوگوں۔